शामिल कैसी साहब के ऊपर एक नया पर्चा दर्ज हो चुका है। यही हक बात कहने वाला एक जस्टिस है, किसी भी शहरी के लिए ये दुरुस्त नहीं है। अंग्रेजों की मुखबरी किया करते थे और वो निज़ाम इंसाफ जिसके लिए अलग रियासत कायम की गई थी उसमें सबसे बड़ी रुकावट है तो यही वो जागीरदार तबका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? अल्लाह करे जहाँ रहें खुश खुरम रहें और शाद व आबाद रहें। शाह महमूद कुरैशी के साथ धक्कम पेल की गई और उन्हें बुरी तरीके से गिरफ्तार किया गया, उसकी तफसीलात हम आपसे जिक्र करते हैं। लेकिन उससे पहले ये कि सुप्रीम कोर्ट से भी जो ठंडी हवाएं आ रही थी, पीटीआई को एक दफ़ा फिर वहाँ से गर्म हवाओं के झोंके मिल रहे हैं और पीटीआई के ट्रोलर्स इस वक्त पूरी शिद्दत के साथ ट्रोलिंग में मसरूफ़ हैं उस जस्टिस अतर मिनल्ला के ख़िलाफ़ जिनके बारे में कुछ ही दिन पहले वो कहा करते थे कि ये मर्द हुर है, यही हक बात कहने वाला एक जस्टिस है। कितनी तारीफ़ें करते थे, आसमान और ज़मीन के कलाबे मिलाया करते थे। आज उसी अतर मिनल्ला के ख़िलाफ़ वो एक सख्त ट्रोलिंग कर रहे हैं। उसकी तफसीलात ये हैं कि तोशा खाना केस में इमरान खान साहब को सज़ा हुई, नाअहली हुई और उसको फिर सुप्रीम कोर्ट में बाद में ये अगरचे सज़ा मुअत्तल हो गई लेकिन फ़ैसला बरकरार रहा, जिसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया और हाई कोर्ट ने उसको उनकी दरख्वास्त को खारिज कर दिया और फैसले को बरकरार रखा। उसके ख़िलाफ़ पीटीआई सुप्रीम कोर्ट में चली गई कि इस सज़ा को मुअत्तल किया जाए जो मुअत्तल है और इस फैसले को कलादम करार दिया जाए या मुअत्तल किया जाए ताकि इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ सकें। और पीटीआई की ये प्ली थी कि बहुत जल्द ये केस सुना जाए, आज ये सुना जाए ताकि इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ने के काबिल हो सकें। सो ये दरख्वास्त जब सुप्रीम कोर्ट में गई तो दो रुकनी बेंच जस्टिस तारिक मसूद साहब जो कायम कम चीफ जस्टिस हैं और जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने इस केस की समाअत की और इस मौक़िफ़ पर ये कि यानी दरख्वास्त इसको रिजेक्ट कर दिया गया कि चूँकि अदालतों में छुट्टियां हैं और इस केस को सुनने के लिए 3 रुकनी बेंच का होना ज़रूरी है। चीफ जस्टिस साहब भी छुट्टी पर हैं तो जो ही छुट्टियां ख़त्म होंगी तो उसके बाद 3 रुकनी बेंच बनेगा और इस सूरत में ये इस केस की समाअत हो सकेगी। इस वक्त जस्टिस अवेलेबल नहीं हैं, लेकिन वकला की तरफ से शदीद दबाव बढ़ाया गया कि वो किसी न किसी तरीके से आज ही केस की समाअत हो सके। बहरहाल उसमें जजेस ने कहा कि अगर आप इतना ही जोर दे रहे हैं तो ये कहीं दरख्वास्त मुस्तरद ही ना हो जाए। बहरहाल जो आज के रिमार्क्स थे जजेस के वो कोई इतने हौसला अफजा नहीं थे कि जिससे पीटीआई को कुछ उम्मीद लगे कि इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ने के काबिल हो जाएंगे। इसी तरह ये भी कहा जा रहा है कि अगर पेशावर हाई कोर्ट से जो स्टे जारी किया गया है इंतखाबी निशान बल्ले के हवाले से, उसका भी जब फैसला आएगा तो लगता यही है कि पीटीआई के ट्रोलर्स एक बार फिर जस्टिस कामरान हयात मियां खेल के ख़िलाफ़ भी इसी तरह की ट्रोलिंग करेंगे। और अगर बात करें हम शाह महमूद कुरैशी साहब की जो गिरफ़्तारी हुई है और उस गिरफ़्तारी के जो हालात बनाए गए वो ऐसे थे कि वो किसी भी तरह उनको उनकी तारीफ़ नहीं की जा सकती, वो रिजेक्ट करने के काबिल हैं। और शाह महमूद कुरैशी साहब जो साइफर केस में उनकी ज़मानत हुई थी और ज़मानत के बाद डीसी साहब ने उनको 3 MPO के तहत नक्शे अमन के ख़तरे के वजह से उन्हें गिरफ़्तार कर लिया था। और चूँकि MPO के तहत जो गिरफ़्तारी होती है उसमें यह हो सकता है कि वो जल्द रिहाई हो जाए अदालत से रुजू करने के बाद, चनाचे कुछ ही वक्त के बाद उनकी इस नज़रबंदी को ख़त्म कर दिया गया। जब वो सामान बांध कर बाहर निकलने लगे तो पुलिस आगे खड़ी थी। शाह महमूद कुरैशी साहब को ये अंदाज़ा हो गया कि ये मुझे गिरफ़्तार करने के लिए आए हैं, चनाचे वहाँ मीडिया वालों को उन्होंने बुलाया और एक तकरीर की जिसमें उन्होंने रियासत गर्दी, दहशत गर्दी और पुलिस गर्दी की बात की कि ये तो बड़ी जुल्म है, ये जमहूरियत के ख़िलाफ़ इक़दामात हैं, ये पुलिस गर्दी है, ये जबर है। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब को बहरहाल इस तकरीर और इस भाषण के बावजूद पुलिस ने गिरफ़्तार किया और उन्हें वैन में बिठाकर यानी बख्तरबंद गाड़ी में बिठाकर ले गए। अब कहाँ लेकर गए और आगे कौन सा केस उन्हें मज़ीद उनके ऊपर डाला गया है, ये इसकी तफसील ज़िक्र करते हैं। लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है
کہ کیا یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ہونے والا واقعہ درست ہے؟ تو کسی بھی شہری کے لیے یہ درست نہیں ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب جو کئی نسلوں سے، بلکہ جاوید چودھری صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ 3 نسلوں سے یہ سیاست میں ہیں، ان کے دادا گورنر تھے، یہ خود 2 دفعہ وزیر خارجہ رہ چکے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں جتنا بھی جاگیردار طبقہ ہے، اس کا 99% وہ لوگ ہیں جو انگریز دور میں انگریزوں کی مخبری کیا کرتے تھے۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب کے خاندان کے حوالے سے تو عمومی طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے یعنی یہاں کے مقامی لوگ جو انگریز کے خلاف کھڑے ہوتے تھے، جو انگریز کے خلاف یعنی جہاد کرتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، ان کی مخبری کرنے میں شاہ محمود قریشی صاحب کا خاندان صف اول میں رہا ہے۔ اسی وجہ سے ان کو اتنی جاگیروں سے نوازا گیا کہ یہ وہی لوگ ہیں کہ انگریز کے چلے جانے کے بعد بھی انگریز کے تمام تر اقدامات کو یہاں پر لاگو کرنے اور ان کے تمام قوانین اور ضابطوں کو لاگو کرنے میں یہی لوگ ممید و معاون رہے۔ پاکستان بننے سے لے کر آج تک یہی طبقہ برسر اقتدار رہا، اسی طبقے نے پاکستانی عوام کا خون چوسا، اسی طبقے نے وہ مشن اور وہ منزل جس کو پانے کے لیے محمد علی جناح نے پاکستان بنایا، اس منزل تک کبھی بھی نہیں پہنچنے دیا۔ اور وہ نظام انصاف جس کے لیے علیحدہ ریاست قائم کی گئی تھی، اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے تو یہی وہ جاگیردار طبقہ ہے جو آج ہمیں بھاشن دیتا ہے جمہوریت کے، جو ہمیں بھاشن دیتا ہے اصول پسندی کے، جو ہمیں بھاشن دیتا ہے کہ ہم کسی اصول کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کا اصول صرف اتنا ہے کہ یہ کسی دور میں مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا کرتے تھے، پھر یہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے، وہاں سے پھر یہ نون لیگ میں جا رہے تھے کہ نامعلوم وجوہات کی بنا پر یہ پی ٹی آئی میں چلے گئے۔ بہرحال شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ جو ہوا، کسی بھی سیاسی جماعت کے کارکن کے ساتھ، عام آدمی کے ساتھ اس طرح کا ہتک امیز رویہ اختیار نہیں کیا جانا چاہیے، اس کی تعریف نہیں کی جا سکتی۔ لیکن کیا مولانا جمال الدین JUIF کے ممبر اسمبلی، ان کے ساتھ جو پارلیمنٹ لاجز میں ہوا وہ درست تھا؟ طریقے سے لے کے جائیے، کھڑا کر رہے ہیں، آپ فکر ہو جائے، ہم آپ کو معذرت طریقے سے لے ان کی بیوی بچے نہیں ہیں، ان کی بہنیں نہیں ہیں، ہم مسلمان ہوں گے، یہ تو مسلمان ہی اپنی چھوڑ دی۔ شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت وزیر خارجہ تھے، اقتدار میں تھے، ان کی پگڑی گری، اس کا لحاظ نہیں رکھا گیا۔ کیا وہ درست تھا؟ کیا شاہ محمود قریشی صاحب نے اور اس کی حکومت نے، عمران خان صاحب نے اس وقت ایسے حالات بنائے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی، ظلم اور زیادتی نہ ہو؟ ان کو بچانے کے لیے کامران مرتضیٰ صاحب جو سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ میں، وکلاء کے لیڈر ہیں، JUIF کے سینیٹر ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوا؟ صلاح الدین ایوبی کو بھی گرفتار کیا گیا، اور ان کو بچانے کے لیے آنے والے پیپلز پارٹی کے جو 2 MNA تھے، ان کے ساتھ کیا ظلم اور زیادتی کی گئی؟ اور کیا شاہ محمود قریشی صاحب کو اس وقت پولیس گردی نظر نہیں آئی جب شاہد خاقان عباسی صاحب کو موٹر وے پر گرفتار کیا گیا اور پھر ان کو ایک 3rd ڈگری گریڈ کے سیل میں ڈال کر 15 دن تک وکیل سے ملنے نہیں دیا گیا؟ کیا شاہ محمود قریشی صاحب کو اس وقت جمہوریت کو خطرہ محسوس نہیں ہوا کہ جب آپ رانا ثناء اللہ پر ایک 2 نمبر کیس ہیروئن کا ڈال دیتے ہیں اور اسے گرفتار کر لیتے ہیں؟ کیا شاہ محمود قریشی صاحب کو اس وقت پولیس گردی نظر نہیں آئی کہ جب آپ نے مریم نواز اور اس کے خاوند کو کمرے میں لیٹے ہوئے دروازے توڑ کر گرفتار کیا گیا؟ اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب کو جمہوریت اور پولیس گردی کے بارے میں کچھ سمجھ نہیں تھی؟ کیا جب فریال تالپور کو آپ گرفتار کر رہے تھے آپ کو پولیس گردی کا احساس نہیں تھا؟ جو آپ نے کیا، جو آپ نے بویا، وہی آج آپ کاٹ رہے ہیں، اور یہ بھی دور نہیں ہے کہ جو آج بویا جا رہا ہے کل یہ لوگ بھی یہی کاٹیں گے۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ رواداری اور تحمل کی سیاست کو پروان چڑھانے کی کوشش کی جائے۔ بہرحال آخری خبروں کے مطابق شاہ محمود قریشی صاحب کو آرے بازار تھانہ لے جایا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر ایک نیا پرچہ درج ہو چکا ہے۔
اور اب اس میں یہ یقیناً گرفتار ہوں گے، اور یہ پرچہ جو ہے 9 مئی میں GHQ کے گیٹ کے اوپر حملے کا کیس ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی شاہ محمود قریشی صاحب مطلوب تھے، جس میں انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ اور ان پر اب 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہونے، یعنی GHQ کے گیٹ پر حملے کے کیس میں ان پر یہ کیس ڈالا گیا ہے، اس کیس میں وہ مطلوب تھے۔ سو اب اس کے اندر ایک بڑا پروسیس ہے، گرفتاری تو ہو چکی ہے، اس میں ریمانڈ ہوگا اور ان شاہ محمود قریشی صاحب کو چھڑانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اس طرح کے ایک بڑا پروسیس ہے جسے اب شاہ محمود قریشی صاحب نے گزرنا ہے، اور الیکشن بھی قریب ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی عمران خان صاحب کی طرح الیکشن سے فارغ ہو جائیں گے اور الیکشن سے باہر رہیں گے، اور یہی وہ ٹیکنیک ہے جو 2017-18 میں اختیار کی گئی تھی۔ اس وقت عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی جیسے لوگوں کو لانے کے لیے جن لوگوں کو باہر کیا گیا، اس وقت شاہ محمود قریشی بھی خوش تھے اور عمران خان صاحب بھی خوش تھے۔ آج وہی گویا ہوا جب کاٹ رہے ہیں، تو یقینی طور پر ہاتھوں کو جب کانٹے لگتے ہیں تو چبھن کی وجہ سے بہت تکلیف ہوتی ہے، اور اللہ کرے کہ میرے ملک میں وہ بہار آئے کہ نظام عدل و انصاف یہاں رائج ہو، اور میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام انصاف رائج ہو کہ کسی کو کوئی گلہ شکوہ نہ رہے۔ ہماری ویڈیو کیسی رہی؟ اگر پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔